अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक। तो खैर गाइस, एक और वीडियो लेके मैं आ गई हूँ और आज की वीडियो भी हमेशा की तरह अच्छी ही होगी इंशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पे जो है ना काफ़ी लोग हैं जिन्होंने मेरा लिविंग रूम देखा होगा, लेकिन लिविंग रूम के एंड में कुछ मैं स्पेशल टचेस दूंगी अपने लिविंग रूम को। कुछ चेंजेस हैं जो मैं करूँगी, तो आप लोग साथ साथ रहिएगा क्योंकि बहुत सारे लोगों ने शायद देखा हो और वो कहें ये तो वही पुराने सिटिंग रूम में लेके आ गई है। तो खैर गाइस, अगर मैं वीडियो में लेके आऊँगी तो ज़ाहिर पुरानी सिटिंग रूम में लेके आऊँगी, क्योंकि हर दूसरे दिन ज़ाहिर घर तो बदल नहीं सकता ना लिविंग रूम बदल सकता है, तो उसके लिए सॉरी। तो अच्छा खैर गाइस, यहाँ पे जो है ना थोड़ी सी वीडियो ब्लरी है क्योंकि आज मौसम बहुत बहुत खूबसूरत था। मतलब सनी डे था और पता नहीं, मुझे याद नहीं है लास्ट टाइम यहाँ पे मैंने सन कब देखा था। इतने अरसे बाद सूरज निकला था और यहाँ पे जब सूरज निकलता है ना तो बंदे को लगता है कि हमारी ईद आ गई है। सीरियसली इतने अरसे बाद सूरज निकलता है और बंदे को याद भी नहीं होता कि लास्ट टाइम कब आया था। तो स्पेशली मुझे ऐसा लगता है कि जिस दिन सूरज निकलता है मुझे जो है ना कोई मुझ में एनर्जी बॉम्ब आ गया है, एक एनर्जी ब्लास्ट हुआ है जिससे मुझे बहुत ज़्यादा एनर्जी मिली है। और उस दिन जो है ना मैंने अपने बहुत ढेर सारे काम करने, मतलब जितने पेंडिंग काम है ना मैंने उस दिन ही करने हैं। और अच्छा, यूके में अगर सॉरी यहाँ पे वेदर ऐसा होता है कि हर टाइम बारिश बादल वगैरह होते हैं, और कभी ऐसा होता है ना कि अगर धूप आ जाए तो आप और कुछ मिस करें या ना करें, लेकिन आप कपड़े कभी नहीं मिस कर सकते। आपने कपड़े धोने हैं उस दिन और आपने उधर जाके बाहर धूप में ड्राई करने हैं, क्योंकि वरना नॉर्मली आप स्टैंड पे रख के कपड़े अंदर रख देते हैं और वो 3 दिन तो एटलीस्ट लगाते हैं ड्राई होने में। तो खैर ये बहुत बड़ी लक है कि सर्दियाँ हों और सूरज निकल आए, क्या बात है जी। तो अच्छा, नॉर्मली ये होता है ना कि सर्दियों में यहाँ पे बहुत ही डिप्रेसिंग वेदर होता है। मतलब 3:45 अंधेरा हो जाता है, दिन बहुत छोटे होते हैं, रातें बहुत लंबी होती हैं। तो मतलब आपको पता ही नहीं चलता कि दिन कैसे आया और कैसे चला गया। वैसे जो है ना जनवरी की 1st 2nd 3rd 4th तक तो बहुत अच्छा आपका टाइम गुजरता है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना गोरे, मैंने आपको पहले बताया, क्रिसमस की और न्यू ईयर की सेलिब्रेशंस में इतना ज़्यादा बिजी होते हैं। बाहर निकल जाओ तो इतनी ज़्यादा जैसे वो लाइट्स ही लाइट्स, और हर जगह गहमा गहमी, इतना खूबसूरत लगता है सब कुछ, बिल्कुल मैजिकल लगता है ना, बहुत ज़्यादा खूबसूरती होती है। लेकिन जब वही न्यू ईयर भी चला जाता है तो उसके बाद वही जो है ना अंधेरी रात स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए जो है ना इंसान को लगता है कि पता नहीं हम कहाँ आ गए हैं। जब मैं स्टार्ट में आई थी ना तो मुझे लगता है पूरे 1 साल मुझे यहाँ का बिल्कुल ही मज़ा नहीं आता था। मैं अपने हस्बैंड से कहती थी कि मुझे वापस जाना है पाकिस्तान। मुझे ज़्यादा टाइम जो है ना रो रो के गुजरता था, क्योंकि यहाँ पे मुझे लगता है जो भी आता है सबसे पहले तो उसको वेदर अच्छा नहीं लगता। वेदर का बहुत ही मसला होता है, क्योंकि हमारा जो है ना, जैसे जिन जगहों से हम आए हुए हैं, जैसे हम पाकिस्तान से आए हुए हैं, तो वहाँ पर तो नॉर्मली मौसम जैसे ना धूप धूप बहुत ज़्यादा हमें आदत है। और वैसे अगर मैं एबटाबाद से हूँ तो हमारे एबटाबाद में मौसम जो है ना, हमें खुद भी धूप बड़ी पसंद है, क्योंकि जैसे लाहौर कराची इन जगहों पे देखा जाए तो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन हमारे है कि गर्मी होती है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं कि हमें धूप की वहाँ पे वो होती रहती है। तो खैर यहाँ पे मैं आई तो धूप का तो कोई नामो निशान ही नहीं होता था, क्योंकि मैं आई थी नवंबर में। तो खैर यहाँ पे जो है ना यूज़ टू होते हुए आपको बहुत टाइम लग जाता है। बहुत लोग जल्दी भी हो जाते होंगे, लेकिन एनीवेज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा था, क्योंकि एक दफ़ा आप रूटीन में आ जाते हो, बच्चे होते हैं तो साथ में फिर पता ही नहीं चलता कि टाइम कैसे गुजर रहा है। एनीवेज़ जहाँ पे भी बंदा रहे, वो एक कहते हैं ना कि अगर जहाँ पे आपका रिस्क लिखा हुआ है तो वहाँ पे आप पहुँचते ही पहुँचते हो। तो खैर इसमें तो कोई कंप्लेंट्स नहीं है। अल्लाह जिससे जो जहाँ पे रहे अल्लाह सबको खुश और आबाद रखे, और अल्लाह सबके माँ बाप का साया उनके सरों पे सलामत रखे। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो आप कभी भी नहीं भूल सकते। जैसे यहाँ पे रहते हुए आप, सबसे बड़ी कमी आपकी लाइफ में आपके अपने रिश्तों की है। आप अपनों से मिलना चाहते हैं, मिल नहीं सकते। मतलब देखना तो, मतलब आजकल तो टेक्नोलॉजी, आप वीडियो कॉल कर देते हैं, सब कुछ कर देते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में जो एक बात वो अपनी माँ बाप के गले लग के बात करने में है ना, वो दुनिया की किसी चीज़ में नहीं है। वो जो जादू उसमें है ना, वो दुनिया की किसी चीज़ में भी नहीं है। तो एनीवेज़ ये कमियां जो है ना इंसान की ज़िंदगी में हमेशा रहती हैं, और जो स्पेशली इन मुल्कों में रहते हैं उनको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ऑब्वियसली सताती हैं, अपसेट करती हैं। लेकिन दिस इज़ ऑल पार्ट ऑफ लाइफ। आपको इन चीज़ों के साथ चलना पड़ता है, मुश्किल होता है लेकिन एनीवेज़ आपको करना पड़ता है। तो खैर यही है लाइफ। लाइफ आपको बहुत कुछ सिखा देती है, अपनों के बगैर रहना भी सिखा देती है। बहुत ज़्यादा चीज़ें जो आप नहीं करते वो सब चीज़ें आपको करना भी सिखा देती है।
تو بس اصل بات یہی ہے کہ زندگی آپ کو سب کچھ سکھا دیتی ہے، لیکن وہی ہے نا کہ آپ کوئی کمپلینس نہیں کر سکتے، کرنی بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ کی دی ہوئی آپ کے پاس اتنی نعمتیں ہوتی ہیں، اتنی بلیسنگز ہوتی ہیں کہ آبویسلی شکایت کا تو آپ کو کوئی بالکل چانس ہی نہیں ملتا نا. کیونکہ اگر ہم اپنی لائف بہت سارے ایسے لوگوں کے ساتھ کمپیئر کریں، کبھی کبھی ہوتا ہے ہم اتنے ناشکرے بنتے ہیں کہ کاش ہمارے ساتھ ایسا ہوتا، ہمارے پاس یہ ہوتا، لیکن پھر ہم اپنی زندگی میں کچھ لوگوں کو ایسے دیکھیں تو ہمیں پھر جو ہے نا ہم سجدے میں گر جاتے ہیں کہ اللہ جی تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمیں اتنی زیادہ نعمتیں دی ہیں. تو بس انسان ہے نا، وہ کہتے ہیں نا کہ ٹو ایئر از ہیومن، انسان خطا کا پتلا ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہے. تو اچھا یہ مجھے پتہ نہیں ہے زائنی جو ہے نا کہیں سے میرے سے ہیلپ مانگتی ہوتی ہے کہ جو ہے نا کوئی نہ کوئی اپنا ایکشن دکھا کے چلی جاتی ہے. تو اچھا خیر بات یہ ہو رہی تھی کہ جیسے ہمیں اپنی نعمتوں کا احساس ہوتا ہے صبح اٹھتے ہی، جیسے ہی ہم اگر صبح آنکھ کھولتے ہیں تو یہ اللہ کی سب سے بڑی بلیسنگ ہے کہ ہمیں نئی زندگی ملی ہے. اس کے بعد جو ہے نا جیسے اگر ہماری آنکھ کھلتے ہی ہمارے بچوں کی، ہمارے لوڈ ون کی آوازیں ہمیں سنائی دیتی ہیں تو ایک سب سے بڑی بلیسنگ ایک اور یہ بھی ہے کہ ہم اپنے پیاروں کے درمیان میں جاگے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم صبح اٹھ کے کپڑے چینج کریں، کوئی بھی کپڑے پہن رہے تو اللہ کی ایک اور نعمت کہ اللہ نے ہمیں پہننے کے لیے بھی دیا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم جاتے ہیں ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں اور ہمیں ایک سپ کافی کی یا چائے کی پیتے ہیں تو دیکھیں ایک اور نعمت. اس کے بعد جو ہے نا بس ہم باہر ذرا سا نکلتے ہیں تو پرندوں کی آوازیں آتی ہیں. تو مطلب کون سی نعمت بندہ گنے، انسان کی زندگی میں بے شمار نعمتیں ہیں، مطلب کس نعمت کے لیے ہم شکر ادا کریں. تو یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں، انفیکٹ یہ چھوٹی نہیں ہیں، یہ بہت بڑی چیزیں ہیں جو روزمرہ کی لائف میں ہماری ہوتی ہیں اور ہم ان کو اگنور کر جاتے ہیں. لیکن یہ جو چیزیں ہیں نا یہ ہمیں آگے لے کے چلتی ہیں. مطلب جیسے اگر ہماری لائف میں جتنی بھی پرابلمز ہوں، جتنے چیلنجز ہوں، یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں ساتھ ہمیں لائف میں لے کے چلتی ہیں کہ ہاں جی ہم نے آگے جانا ہے. مطلب جس دوسرے دن ہم صبح جاگیں گے اور ہم پرانی چیزوں کو بھول کے اب اپنی نئی لائف سٹارٹ کر دیں گے، ایک نیا سٹارٹ ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں جینے کا حوصلہ دیتی ہیں. ہمیں ہوتا ہے کہ ہماری لائف کا ایک مقصد ہے، اسپیشلی سب سے بڑھ کے جب ہم اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہاں جی ہماری لائف کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے، ان کے لیے ہم نے کچھ کرنا ہے، ان کے لیے ہم نے اسٹرانگ بننا ہے. کیونکہ اگر ہم ہی اگر یہاں پہ آ کے اس طرح کمزور بن جاتے ہیں تو ظاہر ہے ان کو حوصلہ دینے والا اور کوئی نہیں ہوتا. تو مجھے لگتا ہے کہ اس لحاظ سے اگر میں یو کے اور اپنی کنٹری پاکستان کو کمپیئر کروں تو پاکستان میں رہنے کے یہ بہت بڑے فائدے ہوتے ہیں کہ اگر آپ کبھی بہت ڈاؤن ہوتے ہیں، لو ہوتے ہیں، تو آپ کو ایسا نہیں ہوتا کہ ہاں جی آپ کے بچے سفر کریں گے. کیونکہ یہاں پہ اگر آپ خود بہت بھی اپسیٹ ہونا تب بھی آپ کو اپنے بارے میں نہیں سوچنا ہوتا، آپ کو اپنے بچوں کے بارے میں، اپنی گھر کے بارے میں سوچنا پڑتا ہے. تو خیر یہ چیزیں کہنے کا یہ ساری باتیں آپ سے کرنے کا یہ مطلب تھا کہ مطلب ظاہر ہے ہمیں کبھی جو ہے نا امید نہیں ہونا چاہیے. کبھی اگر ہم اپنی لائف کو لے کے اس طرح ہونا کہ ہاں جی ہمارے پاس ایسا ہو ویسا ہو، ہمیں بہت سارے ایسے لوگ دیکھنے چاہیے کہ واقعی جن کو اللہ کی طرف سے بہت کمیاں آتی ہیں اور وہ بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں. تو آپس کی بات ہے، جب سے یہ فلسطین کی جنگ وغیرہ ہوئی ہے تو اس کے بعد سے بندے کو لگتا ہے کہ ہم کتنے ناشکرے ہیں. مطلب وہ لوگ، ان کا ایمان اتنا مضبوط ہے، ہم لوگ تو کہیں بھی ان کے ساتھ جو ہے نا خود کو وہ نہیں کر سکتے کہ بیٹھے بٹھائے. مطلب کتنا ان لوگوں پہ اتنی بڑی مصیبتیں آ گئی ہیں اور ہم لوگ جو ہے نا کبھی اس چیز کے لیے بہت دنیاوی چیزوں کے لیے، مطلب انسان کی زندگی سے نا دنیاوی چیزوں کی ایک ویلیو ختم ہو جاتی ہے کہ بندہ کہتا ہے ہم اتنے بڑے پلانس کرتے ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کل ہم زندہ، کل نہیں بلکہ اگلے پل ہم زندہ ہیں بھی یا نہیں ہیں. تو وہ لوگ جنہوں نے اپنا سب کچھ کھویا ہے، مطلب ہر چیز کو دیکھا جائے نا، صرف ایک رشتے نہیں ہوتے. گھر بنانے میں انسان کو کتنی محنت لگ جاتی ہے، ان لوگوں نے اپنا گھر کھو دیا، سب کچھ کھو دیا. تو مطلب کہنے کو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ رشتے سب سے بڑے، رشتے آف کورس سب سے بڑے ہیں، لیکن ہر چیز کے لیے انسان کو ایک زندگی لگ جاتی ہے. پتہ نہیں ایجز لگتی ہیں کہ اب بندہ بناتا ہے اور وہ منٹوں میں کھو دے ایک بوم بلاسٹ میں. تو کتنے انسان پہ یہ جن پہ گزرتی ہے وہی سمجھ سکتے ہیں. لیکن خیر لمبی پلاننگ کے بجائے ہمیں بس جو ہمارا پریزنٹ ہے اس پہ کنسنٹریٹ کرنا چاہیے. اس میں چھوٹے جو لمحے ہیں ان مومنٹس کو اسپیشل بنانا چاہیے، ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، خوبصورت بنانا چاہیے، اور ساتھ اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر چیز کے لیے. اس چیز کے لیے جس کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں در حقیقت وہ چھوٹی نہیں ہوتی، وہ بہت بڑی ہوتی ہے. تو خیر گائز آج کافی باتیں ہو گئی. آئی ہوپ کہ آپ نے میری باتیں انجوائے کی ہوں گی. اور ہمارا سٹنگ روم بالکل کلین ہو گیا. اور یہ پلانٹس کا ٹچ تھا، جو میرے پیارے خوبصورت پلانٹس تھے وہ میں نے جو ہے نا ان کو جو ہے نا دوسرے پلانٹس کے ساتھ رکھا ہے، ان کو سٹولز پہ رکھ کے.
تو خیر یہ اینڈ پہ جو ہے نا اسپرے کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے کیونکہ یہ بہت ہی مزے کی اسمیل آتی ہے. اور یہ دیکھیں جی یہ مجھے لکیلی جو مجھے نا یہ پلانٹرز بھی مل گئے تھے ان کے ساتھ میچنگ. اب یہ میں نے 2 سال پہلے لیے تھے اور یہ لکیلی ہم لوگ جو ہے نا برمنگھم جانے سے پہلے لے کے آئے ہیں. تو یہ بہت کم ایسا ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.